السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ محترم ناظرین، اکثر لوگ سوال کرتے ہیں کہ جو بدلتے موسم میں بخار آتا ہے، نزلہ ہے، زکام ہے، کھانسی ہے، اس کا ٹریٹمنٹ کیا ہونا چاہیے؟ تو جو کلینکل تجربہ ہے وہ اس کے مطابق تو یہ ہے کہ جو بدلتے موسم کا بخار ہے اس کا جو دیسی ٹوٹکا ہے وہ تو ویری سمپل ہے، یعنی ایک گلاس گائے کا دودھ لیا جائے اور اس کے اندر 1 چمچ ہلدی ڈالی جائے، اور اس کے ساتھ 2 انچ کا دار چینی، جس کو دال چینی کہتے ہیں، اس کا ٹکڑا لے کر پیس کر، جیسے پاؤڈر ہوتا ہے اس کو سینامن بھی اس کو بولتے ہیں، اس کو اس میں ڈال دیا جائے، اور اس کے اندر شہد یا 1 چمچ یا 2 چمچ حسب ذائقہ گڑ یا شکر ملایا جائے، چینی نہ ملائی جائے، اور اس کو خوب پکایا جائے کہ وہ پک پک کر ایک کپ رہ جائے، اور اس کو رات کے کھانے کے تقریباً 1 سے 1.5 گھنٹے بعد جو ہے وہ استعمال کیا جائے، اور اس کو پکانے کے بعد ایک باریک سا دوپٹہ نما کپڑا ہو اس کے ساتھ سٹین کیا جائے، چھان لیا جائے، پونی کے ساتھ نہ اس کو پنا جائے بلکہ اس کے ساتھ چھان لیا جائے، اور چھاننے کے بعد اس کو گرم گرم کو پیا جائے، اور اس کے بعد کوئی چیز کھائی پی نہ جائے، انشاءاللہ الرحمن پرانے سے پرانا بخار، اور انشاءاللہ الرحمن جسم کی تھکاوٹ، اور اسی طرح کمر کا درد، اسی طرح سر کا درد، اسی طرح جناب گلے کا خراب ہونا، ان سب بیماریوں کے لیے یہ بہترین نسخہ ہے، اور انشاءاللہ یہ استعمال کرنے سے بیماری ہمیشہ کے لیے انشاءاللہ ختم ہو جائے گی۔